अच्छा जी, बड़ी खबरें हैं हमारे पास, लेकिन ये वीडियो इस जो है ना पैगाम से पहले पैगाम थोड़ा सा सुन लें कि जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस हैं उनमें 13 नवंबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लग गई है। ये बार बार इसलिए हम बताते हैं कि हजारों केस हैं, लोगों तक खबर नहीं आती। रोज मुझे फोन आते हैं 10-12 कि सर जी डेट तक दसो। मैंने कहा मैं बता के पागल हो गया हूं, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है वो तंग आ गए कि यार ये क्या हर वक्त ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस वकील साहब बताते रहते हैं। ये भाई बहुत बड़ी तादाद में है, पूरे पाकिस्तान में है। तो जो लोग रह गए हैं ना इसमें शामिल होना चाहते हैं वो शामिल हो जाएं फौरी तौर पे। अपना शनाख्ती कार्ड भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें, थोड़ी सी फीस हम आपको बता देंगे। तो उसके बाद जनाब ये अब केस फाइनल हो गए, 5-6 साल के बाद ये केस लग रहे हैं। तो जो इंतजार कर रहे हैं ना वो फौरी तौर पे अपने कागजात मुझे भेजें, व्हाट्सअप करें मेरे टेलीफोन नंबर पे, तो वो इस मेन केस में शामिल हो जाएंगे। फिर उनको 6-7 साल इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जब कानून बनेगा वो सबके लिए होगा। अभी उनको सिर्फ मिलेगा जो केस कर रहे हैं, ये बार बार कर रहे हैं, और सारे लोग इसमें अहल हैं जिनको पेंशन मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। और वो बाद में अगर फौत भी हो गए हैं रिटायरमेंट के बाद, तो उनकी जो बेवा है या बेटी है या बेटा है वो भी केस कर सकता है, ठीक है जी। तो ये बहुत जरूरी है। सिर्फ 2 कागजात चाहिए, रिटायरमेंट का लेटर और शनाख्ती कार्ड। तो ये आप लाजमी करें। और अब ये वीडियो देखें जी। सर चावा कड्डो ते चावा पियो ते जनाब मजे मजे दियां गल्लां करो। मौसम ठंडा हो गया, ठंडी चीज़ां खाओ। जदों मौसम गर्म लगे तो गर्म खाओ। वैसे वो कह रहे हैं जी कि जी चाह है ना, चाह कहते कोई बीमार हो जाए तो कहते बनाओ चाह, कोई ठीक हो जाए तो कहते बनाओ चाह, मेहमान आ जाए तो कहते बनाओ चाह, नींद आ रही है बनाओ चाह, नहीं आ रही बनाओ चाह। चाह हर मसले से चाह बनती है सर जी। चाय ऐसी चीज़ है, चाय हमारी रग रग में चली गई है जी, रग रग में। अच्छा जी, वैसे आपको ये मानना पड़ेगा कि यहाँ पहले एक शेर पढ़ता हूँ तो उसके बाद आगे करते हैं कि काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। जनाब याह्या अफरीदी साहब के जो हलफ है उसमें सैयद मंसूर अली शाह साहब जो है वो शिरकत नहीं करेंगे। हुण पता नहीं शर्म तो नहीं करेंगे या उन्होंने अपना प्रोग्राम बना लिया, कहते जी हम उम्रे पे जा रहे हैं, पूरी फैमिली के साथ मैं उम्रे पे जा रहा हूँ। मेरे ख्याल है उन्हें कोई नफल शफल मने होंगे कि मैं बन गया तावी आ जावांगा, ना बना तो तावी आ जावांगा, तो वो उधर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो शेर मैंने पढ़ा है ना, ये गालिब का शेर है, ये इनके लिए नहीं पढ़ा, ये वैसे ही पढ़ा है, वैसे ही। वैसे मेरा ये है कि जनाब सैयद मंसूर अली शाह साहब को, जो कि इमरान की बदनजरी की भींट चढ़ गए हैं, और मुनीब अख्तर को, इनको इस्तीफा दे देना चाहिए। इज्जत इसी में है, इज्जत इसी में है जनाब। इस्तीफा दे दो, कोई गल नहीं, घर जाओ, घर जाओ, बच्चा शचड़ खेडो, को नवासे नवासी नाल खेडो, हज करो, उमरे करो, नेकी दे काम करो, कोई खैराती काम करो, वेलफेयर दे इदारे बनाओ, जाओ। 20 लाख रुपया तनख्वाह ले रही है हुण, बस तुसी हुण बस ताड़ा खत्म हो गया ना सिलसिला। अच्छा, वैसे ये आपको माननी पड़ेगी कि जो तरमीम की है ना हुकूमत ने, उसमें अक्लमंदी ये हुई है कि ना कोई एहतजाज रहा है। आज बिल्कुल सकून.com PTI नूं मौत हो गई है, बिल्कुल उन्होंने सियासी मां मर गई है। आपने कोई सुना है कहीं से? सब वकील वेलकम कर रहे हैं। KPK में तो भंगड़े डाले जा रहे हैं कि जी साडा अफरीदी बन गया। जिथे इन्होंने हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलानी सी, उथे भंगड़े डाले जा रहे हैं DI खान में, कबायली इलाकों में, कि जनाब साडा ता इलाके दा वजीर पहली दफा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना साडे इलाके दा। ते ए कित्थों अमीन गंडापुरी तहरीर चलाएगा जी। वैसे आज चुप ने, आज सारे चुप ने, सब चुप ने, आज बिल्कुल उन्होंने चुप लग गई कि यार ये साडे नाल होया की है। वकील सारे मुबारकबाद दे रहे हैं, गुलदस्ते पेश कर रहे हैं,
اور یحییٰ افریدی نے جناب منصور علی شاہ سے بھی ملاقات کی ہے، قاضی فائزی سے بھی ملاقات کی ہے، ان کو دعوت دی ہے کہ جناب پرسوں جڑا حلف ہو رہا ہے اسی تسی آؤ۔ تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا جی کہ میں تے جا رہے ہاں عمرے تے میں معذرت کراں گا، یکم تک میں اتھے ہی رہاں گا۔ چلو مرضی ہے، ہو سکتا ہے کوئی انہوں خواب خیال آئے گا تو پھر استعفے وغیرہ دین گے نا۔ تے مولانا صاحب بھی چونکہ اس کشتی سوار ہو گئے نے، اس لیے وہ بھی کوئی آئینی ترمیم کے خلاف جو ہے نا جلسے جلوس والی بات نہیں رہی، ورنہ مولانا دے کول خطرہ سی نا کہ اگر یہ شامل نہ ہوں دے تو انہوں نے احتجاج شروع کر دینا تھا، کانفرنس بلا لینی تھی کہ آؤ جی ادھر آؤ تے ادھر آؤ تے کانفرنس پاکستان کانفرنس تے فلانی کانفرنس، ٹھیک ہے یہ والی۔ اچھا جی، آج بشرا بی بی کی ضمانت ہوئی ہے، لیکن وہ ضمانت کے باہر نہیں آ سکی مچلکوں کی وجہ سے، کیونکہ جہاں مچل کے دینے تھے وہ جج صاحب چھٹی پہ تھے۔ صبح آ جائے گی، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، بشرا بی بی کے باہر آنے سے پی ٹی آئی کے مزید ٹکڑے ہو جائیں گے، یقین کرو ٹکڑے، کیونکہ بشرا بی بی کو جو ہے وہ عمران خان کی بہنیں جو ہیں اس کو قصوروار کہتی ہیں کہ تم نے جو الٹے سیدھے چلے کاٹے ہیں نا جادو والے، وہ سارے چیزیں الٹ ہو گئی ہیں، عمران بھی جیل لیتے، تم بھی جیل لیتے، سارے جیل، ٹھیک ہے۔ تو لیکن وہ کہہ رہی ہے جی میں باہر آ کے اپنا رول ادا کروں گی، اس کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ باہر آ کے اپنا رول ادا کرے گی۔ بہرحال اس کے اوپر چلوں کا کیس بناؤ نا جی، وہ جو بکریاں ذبح کی گئی ہیں، بندے ذبح کیے گئے ہیں، بچے ذبح کیے گئے ہیں، یہ مرغیوں کے گوشت ذبح کیے گئے ہیں، وہ جو الزام ہیں افشاں، وہ سپریڈنٹ جو تھی اس کے، وہ نکالو باہر، اس میں پنکی پیرنی آتی ہے، شامل ہوتی ہے، اور باقی سارے کیسوں میں بھی آتی ہے، القادر ٹرسٹ میں آتی ہے، بہت سارے کیسوں میں ہے، جان تو نہیں چھٹن لگی۔ بہرحال پنکی پیرنی کے باہر آنے سے وہ جو ہے نا ان کا دھڑے بندی میں اضافہ ہوگا اور وہ جناب ہو جائے گا۔ اگلے ہفتے کی آپ کو دو اہم خبریں بتا رہے ہیں جی، دو اہم خبریں۔ ایک تو یہ ہے کہ اگلے ہفتے عمران خان کو فوج کے سپرد کیے جانے کا امکان ہے، اور اگلے ہفتے ہی نواز شریف کو لندن جانے کا امکان ہے۔ اے دو خبراں کیسی ہیں تنوں اسی دس رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اب وہ بس ہو گئی ہے، اب گورنمنٹ جو ہے وہ ایک اپیل کرنا چاہ رہی ہے سپریم کورٹ کے پاس کہ جو آپ نے سٹے دیا ہوا ہے فوجی عدالتوں کا، وہ سٹے خارج کرو تاکہ ہم اس کو وہ کریں، ٹھیک ہے نا جی، اس کے وہ کاروائی ہو، جو سزائیں پوری ہوئی پڑ رہی ہیں عمران خان کی، یہ یاسمین راشد اور عمران خان کا بھانجا احسان نیازی اور سارے، ان کی سزائیں پوری ہوئی پڑی ہیں نا، ٹھیک ہے، وہ والی۔ تو یہ جناب عالی صورتحال ہے۔ فی الحال سکون.com ہے، کوئی تحریک نہیں چلے گی، کوئی امین گنڈا پوری کی مچھیں جو ہے نا وہ باہر نہیں آئیں گی، وہ سب خاموش ہو گئے ہیں، ان کو سانپ سونگ گیا ہے۔ اب یہ وکیل بھی کہہ رہے ہیں کہ یار اسی ہوں ایس چیف جسٹس کے خلاف کاروائی کریے جنہیں 3 سال چیف جسٹس رہنا ہے، پھر ساڑھا کی بنے گا۔ ہر وکیل کو یہ ہوتا ہے نا کہ وہ کرے۔ بہرحال حکومت نے عقل مندی سے کام لیا ہے، اور آج شہباز شریف صاحب بھی خوش ہیں، بلاول بھی خوش ہیں۔ آج ویسے نصرت بیگم کا بھی وہ یوم ہے، وہ ان کا پتہ نہیں پیدائش کا ہے یا فوتگی کا ہے، یہ میں نے غور نہیں کیا، نصرت بیگم کا ان کا بھی ہے۔ اور ایک وہ افسوسناک ایم کیو ایم والے کی جو ینگ لڑکا بیچارہ فوت ہوا ہے، رائنا، جو اس پارلیمانی کمیٹی کی ممبر بھی تھیں، کل وہ اجلاس میں تھیں اور آج اس کا اس وقت جنازہ ہو گیا ہے۔ تو وہ انجینئر تھا، گاڑی ایسے فٹ پاتھ سے ٹکرائی ہے، ینگ 23 سال کا ینگ انجینئر، اس کا بیٹا جناب وہ فوت ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے۔ یہ ایسے حادثات ہوتے ہیں نا سر جی، یہ بڑے دکھ والے ہوتے ہیں، جب پیرنٹس کو اولاد کا دکھ سہنا پڑے نا، یہ بہت
بہت بات ہوتی ہے. ہمارے ایک جسٹس تھے ملک سعید حسن صاحب, وہ کہتے تھے یہ سائیکل ہے کہ بیٹا پیدا ہوتا ہے باپ نے فوت ہونا ہوتا ہے, یہ سائیکل ہے نا, لیکن جب یہ ری سائیکل ہو جاتا ہے, پیچھے مڑتا ہے نا, کہ باپ کے ہوتے ہوئے بیٹا یا بیٹی فوت ہو جائے, اس سے بڑا کوئی دکھ نہیں ہوتا. واقعی سائیکل تو ٹھیک ہے نا, وہ تو سائیکل چل رہا ہے کہ بزرگ ہو جاتے ہیں پھر وہ فوت ہو جاتے ہیں والدین, لیکن اگر ان کے سامنے بچے فوت ہو جائے, بیٹا یا بیٹی فوت ہو جائے, وہ بڑے دکھ کی بات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ مغفرت کرے ان کی, ہاں جی, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس نصیب کرے. تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں جناب اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. جی خالد صاحب ہمارے دوست آئے ہیں کھوکر صاحب لندن سے. سر ویلکم, کیسے ہیں, ٹھیک ہے؟ سفر ٹھیک گزرا ہے آپ کا؟ اچھا, فریش بھی لگ رہے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے خالد صاحب کے ساتھ تو آپ میری ویڈیو دیکھتے رہیں, ادھر ویمبلے لندن سے, اور ویڈیو بناتے رہیں, بڑے رنگ برنگے کھانے ٹرکش کھانے کھاتے رہیں. تو آج خالد صاحب پاکستان آئے ہیں تو ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں. سر آپ کو خالد صاحب کے بھائی ہیں عابد لطیف صاحب, یہ ہمارے امیدوار ہیں نیب صدر کے کینٹ سے, تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہوگی. ان کے دوست ان کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے نا سر؟ یہ ہاں جی, یہ سر جی, یہ سارے ہم ادھر بیٹھے ہیں تو انشاءاللہ لنچ انجوائے کر رہے ہیں. تھینک یو سر.